کے بادل چھانے لگے گلشن میں گل گم لانے لگے جب ظلم کے بادل چھانے لگے گلشن میں گل گم لانے لگے انسان جب اپنی بچی کو ہے جیتے محمد آگے پنڈال پڑے جب ظلم کے بادل چھانے لگے گلشن میں گل گم لانے لگے انسان جب اپنی بچی کو ہے جیتے ہو رہا ہے کون سے نبی کی آمد ہے آدم کی لرزش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جس کے صدقے آزاد کیا
محمد آ محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے